सिक्योरिटी फोर्सेस की दुश्मनों के खिलाफ बड़ी कार्रवाई। खैबर में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन, शदीद फायरिंग के तबादले में भारतीय स्पॉन्सर्ड 22 खवारिज हलाक। दहशतगर्दों की फायरिंग से 10 साल का बच्चा शहीद। ISPR के मुताबिक ऑपरेशन के दौरान बड़ी तादाद में असलहा और गोला बारूद भी बरामद। सदर मुमलिकत और वजीर आजम का कामयाब कार्रवाई पर सिक्योरिटी फोर्सेस को शाबाश। दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे तक जंग जारी रखने का आज़म। ईरान के बाद लेबनान में भी जंग बंदी में तोसी। मुद्दत 3 हफ्ते के लिए बढ़ा दी गई। सीज़फायर दोनों ममालिक के लिए अमन का बेहतरीन मौका। बैरूत के साथ मिलकर पायदार इस्तेहकाम के लिए काम करेंगे। अमरीकी सदर का ऐलान। डोनाल्ड ट्रंप लेबनानी हम मनसब और इसराइली वज़ीर आज़म की मेज़बानी के मुंतज़िर। ईरान के साथ जंग खत्म करने के लिए कोई दबाव नहीं, मेरे पास वक्त ही वक्त है। बेहतर डील के लिए तेहरान को मौका दे रहे हैं। डील ना हुई तो अमरीकी फौज उनसे निपटेगी। डोनाल्ड ट्रंप की फिर धमकी। मीडिया से गुफ्तगू में कहा, आबनाए हुर्मस पर हमारा कंट्रोल है। अमरीकी बहरिया की इजाजत के बगैर कोई जहाज दाखिल नहीं हो सकता। ईरान के खिलाफ एटमी हथियारों का इस्तेमाल खारिज अज़ इम्कान करार। दुश्मन मीडिया कौमी इत्तेहाद और सलामती कमजोर करने की कोशिश कर रहा है। अवाम के ज़हन और नफ्सियात को निशाना बनाया जा रहा है। हमारी गफलत से ऐसा कोई मंसूबा कामयाब नहीं होना चाहिए। ईरानी सुप्रीम लीडर का पैगाम। मुश्तबा खामनेई ने कहा, कौमी यकजहती ने दुश्मन में दरार डाल दी। अवाम का इत्तेहाद मजीद मजबूत होगा। आबनाए हुर्मस की बंदिश। आलमी मंडी में खाम तेल की कीमतों में इजाफा जारी। बरतानवी क्रूड ऑयल 105 और अमरीकी क्रूड $96 फी बैरल पर ट्रेड। स्टॉक मार्केट में मंदी। 2300 से जायद पॉइंट्स कमी। 100 इंडेक्स 1,66,800 पर आ गया। पाकिस्तान ने UAE को मजीद $1 अरब वापस कर दिए। 2.45 अरब डॉलर की अदायगी गुज़श्ता हफ्ते की जा चुकी। पाकिस्तान की जानिब से अबूधाबी फंड को डिपॉजिट्स की अदायगी मुकम्मल हो गई। सिंध तास मुआहदे की मुअत्तली पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात। भारतीय कार्रवाई इलाकाई अमन के लिए खतरा करार। पाकिस्तानी मंदूब ने अक़वाम मुत्तहिदा में खत जमा करा दिया। UN सिक्योरिटी काउंसिल से मुदाखलत की अपील। मुआहदे की मुकम्मल बहाली का मुतालबा। आबनाए हुर्मुस की बंदिश। आलमी मंडी में खाम तेल फिर महंगा। अमरीकी ऑयल 4.3% इजाफे से $96.98 फी बैरल हो गया। ब्रेंट क्रूड $106.47 पर ट्रेड। पाकिस्तान ने UAE को मजीद $1 अरब वापस कर दिए। 2.45 अरब डॉलर की अदायगी गुज़श्ता हफ्ते की जा चुकी है। पाकिस्तान की जानिब से अबूधाबी फंड को डिपॉजिट्स की अदायगी मुकम्मल हो गई। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में शदीद मंदी। कारोबार के आगाज पर ही 1150 पॉइंट्स की कमी। मार्केट 1,69,000 की हद गवा बैठी। और सिंध तास मुआहदे की मुअत्तली पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात। भारतीय कार्रवाई इलाकाई अमन के लिए खतरा करार। पाकिस्तानी मंदूब ने अक़वाम मुत्तहिदा में खत जमा करा दिया। UN सिक्योरिटी काउंसिल से मुदाखलत की अपील। मुआहदे की मुकम्मल बहाली का मुतालबा। हम सब ईरानी हैं, हम सब इनकलाबी हैं। सदर ट्रंप के बयान पर ईरानी रहनुमाओं का सख्त जवाब। सदर मसूद पज़ेश्कियान और स्पीकर मोहम्मद बाक़िर क़ालिबाफ ने कहा, ईरान में कोई शिद्दत पसंद या एतदाल पसंद नहीं। कौम और हुकूमत में हानी इत्तेहाद और रहबर इनकलाब की मुकम्मल इताअत है। हमारा एक खुदा है, एक कौम, एक रहनुमा और एक रास्ता है। ईरान की फतह तक जिद्दोजहद जारी रहेगी। हमलावर मुजरिम को अपने इक़दामात पर पछताना पड़ेगा। वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची का कहना है, ईरानी अवाम पहले से ज़्यादा मुत्तहिद हैं। मैदान जंग और सफारतकारी एक ही महाज के 2 हिस्से। हम मुकम्मल हम आहंगी से चल रहे हैं। पासदारान इनकलाब की तेज़ रफ्तार कश्तियाँ और ड्रोन्स अमरीकी जहाज़ों को तबाह करने के लिए तैयार। ईरान अमरीकी बहरिया के जहाज़ों का बेताबी से मुंतज़िर है। ईरानी अदलिया के सरबराह ग़ुलाम हुसैन मोहसनी का बयान। कहा, अमरीकी बहरी जहाज़ आबनाए हुर्मुस के करीब भी जाने की जुर्रत नहीं करते। ईरान का दिफाई निज़ाम एक बार फिर फ़ाल। ईरानी मीडिया के मुताबिक तेहरान के बाज़ इलाकों में फ़िज़ाई दिफाई निज़ाम मुतहर्रिक, तहम वजूहात वाज़ेह नहीं।
ایران اور امریکہ کو دوبارہ مذاکرات کی میز پر بٹھانے کا عزم، وزیر اعظم کی زیر صدارت میں اہم مشاورتی اجلاس۔ اسلام آباد مذاکرات کے دوسرے مرحلے کے لیے جاری کوششوں کا جائزہ۔ اسحاق ڈار نے مختلف ممالک کے وزراء خارجہ سے رابطوں پر وزیر اعظم کو اعتماد میں لیا۔ شہباز شریف نے کہا امید ہے دونوں ملکوں کو بات چیت پر آمادہ کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ پاکستان مشرق وسطی میں پائیدار امن کے لیے سفارتی کوششیں جاری رکھنے کا عزم۔ وزیر اعظم سے چینی سفیر کی بھی ملاقات، خطے کی صورتحال اور امن کی کوششوں پر بات چیت۔ چینی سفیر امن و استحکام کے لیے پاکستان کے سفارتی کردار کے معترف۔ وفاقی وزیر داخلہ سے قائم مقام امریکی سفیر کی ملاقات۔ اسلام آباد مذاکرات کے دوسرے راؤنڈ سے متعلق سفارتی کاوشوں پر بات چیت۔ محسن نقوی نے جنگ بندی میں توسیع کے لیے امریکی صدر کے اقدام کو سراہا۔ نیٹلی بیکر کی خطے میں قیام امن اور تنازع کے حل کے لیے پاکستان کے تعمیری کردار کی تعریف۔ آبنہ ہرمز پر عائد ٹول ٹیکس سے پہلی آمدن ایران کو حاصل، رقم مرکزی بینک کے اکاؤنٹ میں جمع کرا دی گئی۔ ایرانی پارلیمنٹ کے نائب اسپیکر حامد رضا کا بیان۔ امریکی میڈیا کے مطابق ڈپٹی اسپیکر نے اس حوالے سے مزید تفصیلات نہیں بتائیں کہ یہ آمدنی کس سے اور کیسے وصول کی گئی۔ آبنہ ہرمز کی بندش، عالمی منڈی میں تیل کی قیمتوں کو پھر پر لگ گئے۔ امریکی کروڈ آئل 4.3% اضافے سے $96.98 فی بیرل ہو گیا۔ برینٹ کروڈ آئل $106.47 پر ٹریڈ کر رہا ہے۔ چین بھی امریکہ اور ایران کے درمیان کشیدگی کم کرانے کے لیے متحرک۔ امریکی میڈیا کے مطابق چین بھرپور کردار ادا کر رہا ہے۔ بیجنگ نے افریقی ممالک پر دباؤ ڈالنے کا امریکی الزام بھی مسترد کر دیا۔ امریکہ چین کے اندرونی معاملات میں مداخلت بند کرے، اشتعال انگیز بیانات کسی صورت قبول نہیں کریں گے۔ ترجمان چینی دفتر خارجہ کا سخت رد عمل، کہا امریکہ کو ون چائنا پالیسی کی پاسداری کرنی چاہیے۔ مسلم ممالک کی مسجد اقصی میں اسرائیلی آباد کاروں کے داخلے کی شدید مذمت۔ پاکستان اور سعودی عرب سمیت 8 ممالک کے وزرائے خارجہ کا مشترکہ بیان جاری۔ اسرائیلی بستیوں کی توسیع اور 30 نئی غیر قانونی بستیوں کی منظوری ناقابل قبول قرار۔ بر وقت اقدامات سے توانائی کا بحران پیدا نہیں ہوا، خام تیل کے اسٹریٹجک ذخائر رکھنے سے متعلق منصوبے پر کام جاری۔ انرجی سیکیورٹی مستقبل کی منصوبہ بندی کا انتہائی اہم حصہ بن چکی ہے۔ وزیر اعظم کی زیر صدارت انرجی سیکیورٹی کے حوالے سے اہم اجلاس۔ شہباز شریف کی ذرائع آمد و رفت کو بتدریج ذرائع پر منتقل کرنے کی ہدایت۔ معرکہ حق میں دشمن کا غرور خاک میں ملانے کا عظیم کارنامہ۔ دشمن پاک فوج کے ہاتھوں ذلت آمیز شکست آج بھی نہیں بھلا سکا۔ ہم ہیں بنیان مرصوص کا شاندار ٹیزر جاری۔ عزم وفا کے پیکر اور جذبہ شہادت سے سرشار جوانوں کے نام شاندار نغمہ۔ عوام کی جانب سے بہادر شہداء کو بھرپور خراج عقیدت۔ صدر ٹرمپ نے بھارت کو جہنم سے تشبیہ دے دی۔ ٹروتھ سوشل پر تنقیدی تحریر شیئر کی، لکھا انڈیا جیسے جہنم سے پورا خاندان امریکہ آ جاتا ہے۔ بچوں کی پیدائش کے وقت شہریت کا غلط فائدہ اٹھاتے ہیں۔ تارکین وطن کی اکثریت میں وفاداری نہیں ہوتی۔ امریکی صدر کے بیان پر بھارتی اپوزیشن شدید برہم، کہا ٹرمپ کے توہین آمیز بیان پر مودی خاموش ہیں۔ آخر نریندر مودی ٹرمپ سے اتنے خوف زدہ کیوں ہیں؟ امریکہ اور برطانیہ میں ٹھن گئی۔ برطانیہ اگر ڈیجیٹل سروس ٹیکس کو ختم نہیں کرتا تو اس پر مزید ٹیرف عائد کیا جائے گا۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے واضح کر دیا، کہا برطانیہ اگر ایپل، گوگل اور میٹا کو نشانہ بناتا رہا تو امریکہ جوابی کارروائی کرے گا۔ وینزویلا کے صدر کی گرفتاری سے متعلق خفیہ معلومات استعمال کرنے والا امریکی اہلکار گرفتار۔ امریکی اخبار کے مطابق فوجی اہلکار نے خفیہ معلومات پر آن لائن بیٹنگ کر کے $4 لاکھ کمائے۔ ایلون مسک پاکستانی نوجوانوں کی بنائی گئی اے آئی کمپنی کرسر کو خریدنے کے لیے تیار۔ اسپیس ایکس نے اے آئی کوڈ جنریشن اسٹارٹ اپ کرسر کو $60 ارب میں خریدنے کا معاہدہ کر لیا۔ کمپنی کے شریک بانیوں میں پاکستانی نژاد نوجوان صالح آصف بھی شامل ہیں۔ لاہور کے علاقے اچرا میں ماں کے ہاتھوں 3 بچوں کا قتل، لاشیں پوسٹ مارٹم کے بعد ورثاء کے حوالے۔ آبائی علاقے جھنگ میں نماز جنازہ کے بعد سپرد خاک کیا جائے گا۔